دوستو میلہ ختم تھی چکے عوام ہن ہر کو گھر میں دی پیے ماشاءاللہ سجاد بھائی اج گسنی ہار چکے شہد شیخ کلو جڑا میرے نال ہے انشاءاللہ او تو بعد اج جڑا نا ساڈا پلیئر جتی کھڑا گسنی ہے ایاتی ابھی شیخ جھمر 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 لاو ڈو مجو ایاتی یہ شیخ دی خیر زندہ باد جیو جیو زندہ باد گڈ یار لیول دی گسنی پکڑی شہد بھائی کمال کیا کھانا رانے کو دا میں تے ایک کھٹ کے جا بس میلا ختم چا کے دیکھ جن جیو جیو حیاتی ہوئے مناون کار ہے اے مرو تلو نکبال ہے خدا اگلے نکبال کتے کھان جڑا بڑا کھڑ کھڑ پوریا مرے سٹ مار دے کیا ہے پٹ میل ہوتے ہاں چھ چھ ہجا ہے بھال کی مرے کو ہے پیر کھلا کر جا تھوڑا جا اے اگو پیچھے تھی ونا پیچھے دیدی با پیچھے پیچھے تھی شباب اے تھی یار کیا اگو یار کیچے اے چھڑواو یار نا نا آرام کر اے مرو منوے دے پے کیا کرے منوے دا کہانی یار
امرو کاٹ لو کیا ہے نہیں لگدی جو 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 جو